Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. भाई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ वकार हुसैन। सबसे पहले जानते हैं न्यूज हेडलाइंस। अबू धाबी के वली अहद का एक रोज़ा दौरा पाकिस्तान, वज़ीर आज़म इमरान खान ने नूर खान एयरबेस पर मेहमान का शानदार इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अबू धाबी के वली अहद की गाड़ी खुद ड्राइव की। हमारा हदफ पाकिस्तान का निज़ाम ठीक करना और इदारों को मजबूत बनाना है, वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि साल 2020 में मुल्क टेक ऑफ करेगा। हमारा टारगेट ये है कि पाकिस्तान का सिस्टम ठीक करना, एक मेरिटोक्रेसी का सिस्टम लेके आना। 2019 में पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को मुख्तलिफ महाजों पर काबिल जिक्र कामयाबी मिली। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं कि तुर्की, कतर, सऊदी अरब, ईरान और चीन के साथ ताल्लुकात बेहतर हुए। पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी मेड सिग्निफिकेंट स्ट्राइड्स ऑन मल्टीपल फ्रंट्स। वफाकी हुकूमत ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से हुक्म इम्तना मांग लिया। लाहौर में मोची गेट के करीब गोदाम में आतिशजदगी के नतीजे में 4 अफराद हलाक हो गए और 11 अफराद जख्मी हुए हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Pandit Vijay Ram, a famous astrologer and psychic healer, palm reading, face reading, horoscope. Pandit Vijay Ram ka kehna hai, inke paas aapki tamam samasyaon ka hal hai. Kale jadoo ka tod, aapka mehboob aapke kadmon mein, aapki marriage, job, karobar, bimari aur court kachehri samet tamam samasyaon ka hal. Tamam dharmon ke behan bhaiyon ki mushkilat dur kar sakte hain. All religions welcome. पंडित विजय राम से राबता कीजिए 6473912133 6473912133 एड्रेस 5330 यंग स्ट्रीट नॉर्थ यॉर्क टोरंटो। वजीर आजम इमरान खान से अबू धाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान की वन ऑन वन मुलाकात हुई, जिसमें खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। अबू धाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नूर खान एयरबेस पर मेहमान का शानदार इस्तकबाल किया, जबकि इन्हें गुलदस्ता पेश किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अबू धाबी के वली अहद की गाड़ी खुद ड्राइव। वज़ीर आज़म इमरान खान से अबू धाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान की वन ऑन वन मुलाकात हुई, जिसमें खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से अबू धाबी के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहान की वन ऑन वन मुलाकात हुई। मुलाकात में खित्ते की मजमूई सूरत
صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سفیر حماد عبید الزبی کا کہنا تھا کہ ولی عہد کے دورے سے باہمی دوستی کے تعلقات کو مزید تقویت ملے گی۔ خیال رہے ابوظہبی کے ولی عہد کا دورہ انتہائی اہم نوعیت کا ہوگا۔ یہ دورہ کلالمپور سمٹ میں شرکت نہ کرنے کے تناظر میں انتہائی اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ یاد رہے جنوری 2019 میں بھی ابوظہبی کے ولی عہد نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، جبکہ گزشتہ سال نومبر میں وزیر اعظم عمران خان کا ابوظہبی کے ولی عہد شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا تھا، جس میں دونوں رہنماؤں نے باہمی تعلقات اور اہم عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا تھا۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ میرا ویژن پاکستان کو فلائی ریاست بنانا ہے۔ ہم کم آمدنی والے طبقے کے لیے یوٹیلیٹی سٹولز پر سستی چیزیں دے رہے ہیں، جبکہ غریب بستیوں میں لنگر شروع کیے جا رہے ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ ہمارا ہدف پاکستان کا نظام ٹھیک کرنا اور اداروں کو مضبوط بنانا ہے۔ 2019 میں عوام کو مشکل سے گزرنا پڑا، 2020 میں خوشحالی آئے گی، لوگوں کو نوکریاں ملیں گی۔ اسلام آباد میں ایئر یونیورسٹی کے سنگ بنیاد کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ 2019 ہمارے لیے مشکل سال تھا، لیکن ملک کو مستحکم کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ سال 2020 میں ملک ٹیک آف کرے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میرا ویژن پاکستان کو فلاحی ریاست بنانا ہے۔ ہم کم آمدنی والے طبقے کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر سستی چیزیں دے رہے ہیں، جبکہ غریب بستیوں میں لنگر شروع کیے جا رہے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان میں اتنا پوٹینشیل ہے جو ہر کسی کو نہیں پتا۔ سستے گھروں کے منصوبے سے 40 صنعتوں کو فروغ ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ ماضی کے حکمرانوں کا ویژن ایشین ٹائیگرز تھا، جو محدود ویژن ہے۔ ہمارا ٹارگیٹ پاکستان کا سسٹم ٹھیک کر کے میرٹ کو لانا ہے، کیونکہ بڑے لوگوں اور اداروں کا ویژن بھی بڑا ہوتا ہے۔ ہیومن ریسورس آؤٹ سٹینڈنگ ہے ہماری، اس کی اگر آپ نے دیکھنا ہے تو صرف اوورسیز پاکستانی کو دیکھ لیں، جب ان کو موقع ملتے ہیں ایک اچھے سسٹم میں تو وہ کتنی تیزی سے پروگرس کرتے ہیں۔ آپ امریکہ میں آپ چلے جائیں تو کیونکہ وہاں سب سے زیادہ اپرچونیٹیز ملتی ہیں، تو وہاں دیکھیں کس طرح کے لوگوں کو، اپنے نوجوانوں کو، بچوں کو، جب وہ ان سسٹمز میں پڑھتے ہیں اور اس سسٹم میں کمپیٹ کرتے ہیں تو وہ کتنی، ان کی اچیومنٹ کتنی زیادہ ہے۔ تو ہم نے بیسکلی، ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ پاکستان کا سسٹم ٹھیک کرنا، ایک میریٹوکریسی کا سسٹم لے کے آنا، اپنے ادارے مضبوط کرنا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کو مستحکم کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ ملک میں روپیہ مستحکم ہوا، معیشت میں اعتماد آیا، اسٹاک بڑھا اور سرمایہ کاری آئی، اور سال 2020 میں ملک اوپر کی طرف جائے گا۔ عمران خان نے کہا کہ محدود وسائل کے باوجود تعلیم پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آزمائشوں سے قومیں مٹتی نہیں، مضبوط بن کر ابھرتی ہیں۔ ماضی میں پاکستان میں تعلیم کے شعبے پر توجہ نہیں دی گئی، جبکہ 60 کی دہائی میں دیگر ملکوں کے طالب علم تعلیم حاصل کرنے پاکستان آتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم کے شعبے میں درپیش مالی رکاوٹیں عارضی ہیں، جبکہ اعلیٰ تعلیم کا معیار بڑھانا ضروری ہے۔ تکنیکی انقلاب سے فائدہ اٹھائیں، مصنوعی انٹیلیجنس سے انقلاب آنے والا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جس طرح ڈگریاں مل رہی ہیں ان پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور پھر تعلیم کو جو ہم نے توجہ دینی تھی وہ اب دیں، جو ہم نے ماضی میں نہیں دی۔ آج اگر ہمارے حالات اچھے نہیں تو اس میں ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایجوکیشن کے اوپر ایمفسس نہیں دیا، اور ایک وقت پہ پاکستان کی یونیورسٹیز ہماری، میری زندگی میں 60s کے اندر ہماری ساری ڈگریز انٹرنیشنلی ریکگنائز تھی۔ مڈل ایسٹ سے بچے یہاں پڑھنے آیا کرتے تھے، اسٹوڈنٹس ادھر آتے تھے۔ تو ہمارے دیکھتے دیکھتے، کیونکہ ہم نے ایمفسس نہیں دیا ایجوکیشن پہ، تو آہستہ آہستہ ہماری جو ہیومن ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہوئی۔ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ سے حکم امتناع طلب کرتے ہوئے استدعا کی ہے کہ نظر ثانی درخواست پر فیصلے تک 28 نومبر کے حکم پر عمل درآمد معطل کیا جائے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کے معاملے پر وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے حکم امتناع مانگ لیا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں دائر کی گئی حکم امتناع کی درخواست میں استدعا کی گئی کہ نظر ثانی درخواست پر فیصلے تک 28 نومبر کے حکم پر عمل درآمد معطل کیا جائے، حکم امتناع جاری کیا جائے اور لارجر بینچ تشکیل دیا جائے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق فیصلے پر نظر ثانی درخواست کے بعد سپریم کورٹ میں مزید دو متفرق درخواستیں دائر کی گئی ہیں۔ اسی کیس میں حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست سماعت کے لیے 5 رکنی لاجنت بینچ بنانے کی استدعا کی گئی ہے۔ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ سے حکم امتناع طلب کرتے ہوئے استدعا کی ہے کہ نظر ثانی درخواستوں پر فیصلے تک 28 نومبر کے حکم پر عمل درآمد معطل کیا جائے۔
لاہور کے علاقے موچی گیٹ میں ایک عمارت کے گراؤنڈ فلور پر بنائے گئے چمڑے کے گودام میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ لگنے سے عمارت کی بالائی 3 منزلوں میں دھواں بھر گیا۔ آتش‌زدگی کے باعث 4 افراد جاں بحق اور 21 زخمی ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ لاہور کے علاقے موچی گیٹ میں ایک عمارت کے گراؤنڈ فلور پر بنائے گئے چمڑے کے گودام میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ آگ لگنے سے عمارت کی بالائی 3 منزلوں میں دھواں بھر گیا۔ آتش‌زدگی کے باعث 4 افراد جاں بحق اور 21 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو اہلکار اطلاع ملتے ہی موقع پر پہنچ گئے اور امدادی کاروائیاں شروع کر دی گئیں، مگر ریسکیو کو تنگ گلیوں کے باعث آپریشن میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایس پی سٹی صفدر رضا قادمی کے مطابق عمارت میں آگ لگنے سے ایک شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا تھا۔ جاں بحق ہونے والوں میں عبد المالک، عبد الودود، داد خدا اور فیروز خان شامل ہیں۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ ابتدائی تحقیقات کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ کراچی کے بعض علاقوں میں صبح سویرے ہوئی بوندا باندی سے موسم مزید سرد ہو گیا، جبکہ کوئٹہ شہر میں سردیوں کی پہلی برف باری کا آغاز ہو گیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وادی کوئٹہ اور گرد و نواح میں صبح سویرے برف باری ہوئی، جو رواں سال موسم سرما کی پہلی برف باری ہے۔ برف باری کے بعد متعدد شہری موسم کا مزہ لینے کے لیے گھروں سے نکل آئے ہیں۔ کچھ شہریوں نے برف باری کے موسم میں گرم گرم ناشتے کا مزہ لینے کے لیے ہوٹلوں اور ریسٹورینٹ کا رخ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کے میدانی علاقوں میں بھی شدید سردی اور دھند کا راج قائم ہے۔ کراچی کے بعض علاقوں میں صبح سویرے ہوئی بوندا باندی سے موسم مزید سرد ہو گیا، جبکہ کوئٹہ شہر میں سردیوں کی پہلی برف باری کا آغاز ہو گیا ہے۔ کراچی میں چلنے والی کڑاکے کی تیز ٹھنڈی ہواؤں نے موسم کو مزید سرد کر دیا ہے۔ شہر میں صبح سویرے بوندا باندی بھی ہوئی ہے، جبکہ بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ جموں و کشمیر میں انسانی المیہ 151 روز میں داخل ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کشمیر میں انٹرنیٹ کھولنے، محاصرہ ہٹانے، جبری گمشدہ نوجوانوں کی رہائی اور سول سوسائٹی اراکین کو چھوڑنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے کہا ہے کہ 2019 میں پاکستان کی خارجہ پالیسی کو مختلف محاذوں پر قابل ذکر کامیابی ملی۔ ترکی، قطر، سعودی عرب، ایران اور چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے۔ چین کے ساتھ تزویراتی شراکت داری بہتر ہوئی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں انٹرنیٹ کھول دیا جائے، محاصرہ ختم، جبری گمشدہ نوجوانوں کو رہا کیا جائے۔ ہفتہ وار بریفنگ دیتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے کہا کہ آپ سب کو نئے سال میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کے کشمیریوں کو درپیش مسائل کو اجاگر کرنے میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ ہم ڈاکٹر فیصل کو نئے اسائنمنٹ پر کامیابی کی تمنا پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا 2019 میں پاکستان کی خارجہ پالیسی کو مختلف محاذوں پر قابل ذکر کامیابی ملی۔ انہوں نے کہا کہ ترکی، قطر، سعودی عرب، ایران اور چین کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے۔ چین کے ساتھ تجارتی شراکت داری بہتر ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے چین کے 2 دورے کیے۔ اعلیٰ سطح پر پاکستان کی قیادت نے بہت سے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کی اور رابطے کیے۔ انہوں نے کہا کہ بہت سے بین الاقوامی رہنماؤں نے پاکستان کے دورے کیے۔ تھرو آؤٹ 2019 پاکستان's فارن پالیسی made significant strides on multiple fronts. New partnerships were forged and the historic and time-tested relationships were further fortified. The year was marked by a high frequency of leadership-level exchanges between Pakistan and several important countries such as Saudi Arabia, China, Turkey, Qatar, UAE, Iran, Bahrain and several more. The Prime Minister delivered a landmark address at the UNGA in New York in September and held important meetings with a large number of his counterparts on the sidelines. Our time-tested all-weather strategic cooperative partnership with China was further enriched in 2019 as Prime Minister Imran Khan undertook 2 important visits to China in April and October. انہوں نے مزید کہا کہ کرتارپور راہداری کو کھولا گیا۔ سابق بھارتی وزیر اعظم نے بھی کرتارپور کی تقریب میں شرکت کی۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے نومبر میں کرتارپور کوریڈور کھولا۔ 5 اگست کو وزیر خارجہ اور وزیر اعظم نے دنیا بھر میں بھارت کی ہندوتوا پالیسی کو بے نقاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ 50 برس بعد کشمیر پر سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں مسئلہ کشمیر کو اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو 7 خطوط لکھے۔ انہوں نے کہا کہ 5 اگست کو بھارت کے غیر قانونی
اور یک طرفہ اقدامات پر ہماری قیادت نے کشمیریوں کی تکالیف کو اجاگر کیا، بھارت میں جاری ہندوتوا نظریہ کو دنیا کے سامنے بے نقاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی برادری ہندوتوا کے باعث خطے کو درپیش امن و سلامتی خطرات سے آگاہ ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اب تک اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کی سلامتی کونسل اور انسانی حقوق کونسل کو 7 خطوط لکھے ہیں۔ ستمبر میں OIC کانٹیکٹ گروپ نے کشمیر پر مشترکہ اعلامیہ جاری کیا۔ امریکی ایوان ہائی نمائندگان میں 2 قراردادوں کے مسودے پیش کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر میں انسانی المیہ 191 روز میں داخل ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کشمیر میں انٹرنیٹ کھولنے، محاصرہ ہٹانے، جبری گمشدہ نوجوانوں کی رہائی اور سول سوسائٹی اراکین کو چھوڑنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی حکومت کی ہدایت پر ایک خصوصی طیارہ ملیشیا میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے روانہ ہوا۔ ترجمان نے بتایا کہ پاک چین تجارت کا دوسرا مرحلہ گزشتہ روز فعال کر دیا گیا۔ ادائیگیوں میں توازن کو یقینی بنانے کے لیے مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ To bring the attention of the world to what is happening in Indian occupied Jammu and Kashmir. So this is not something that is over. This is going to be a sustained diplomatic campaign, and we will put forward the case of the people of Jammu and Kashmir in every international forum. Which one, that we will discuss after we have evaluated all the pros and cons and assessment of what needs to be said and done. So this is an ongoing thing. مزید خبریں بھی بولیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ امہ کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، تنہا قادر، کوکب فاروقی، نرجس ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔